बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रूबरू यूट्यूब चैनल के प्रोग्राम अदब इत्तफ़ाल में आज मैं एक मुनफरिद प्रोग्राम लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। जैसा कि मेरे पढ़ने वाले जानते हैं कि मैंने आज से चंद बरस कबल इकबाल कहानी के हवाले से कहानियाँ लिखनी शुरू की और इस सिलसिले में मेरी पहली किताब सुराग़ ज़िंदगी 2006 में मंज़र आम पर आई, जिसके अब तक 4 एडिशन शाया हो चुके हैं और 5वां एडिशन जल्द ही मंज़र आम पर आ रहा है। सुराग़ ज़िंदगी को नेशनल बुक फाउंडेशन से भी अवार्ड मिला और जिस इदारे ने इसे शाया किया यानी इकबाल अकादमी की तरफ से इसके किताब को 3 लाख रुपए इनाम मिला। क्योंकि ये किताब एक बड़ी तादाद में एक प्रोजेक्ट में गई थी, लाइब्रेरी प्रोजेक्ट में, और इसकी रॉयल्टी या मुआवजा 3 लाख रुपए 2009 में मुझे मिला था, जिसे मैं अपने लिए बहुत बड़ा एजाज़ समझता हूँ। तो बच्चों, इसी किताब में से एक कहानी जो कि इकबाल के शेर के हवाले से आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ, तवज्जो से सुनिएगा। जैसा कि आप जानते हैं, इकबाल का एक शेर है, तू कादिर व आदिल है मगर तेरे जहाँ में हैं तल्ख बहुत बंदाए मजदूर के औकात। इसी हवाले से ये कहानी है, तो सुनिए। हर रोज़ की तरह आज भी ताजदीन गुब्बारों और प्लास्टर के खिलौने उठाकर शहर के निस्बतन खुशहाल इलाके से गुजर रहा था। उसके खिलौने गरीब और अमीर सब बच्चे बड़े शौक़ से ख़रीदते थे। ताजदीन बच्चों से एक पैसा भी ज़्यादा न लेता और इसके हलाल को अपनी ज़िंदगी में बड़ी अहमियत देता था और अपने बच्चों को हराम का एक लुक़मा भी देने का रवादार न था। यही वजह है कि वो सारा दिन गली गली मोहल्ले में आवाज़ें लगाकर खिलौने बेचता और जो रकम हासिल होती उससे अपना और बीवी बच्चों का पेट पाल कर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता था। आज भी वो अपनी रोज़ी के सिलसिले में घर से निकला हुआ था कि उसने देखा कि सेठ यूसुफ की कोठी से 2 लोग उनके बेटे को कंधे पर उठाए हुए बड़ी तेज़ी से बाहर निकल रहे थे और कामरान उनके चुंगल से निकलने के लिए हाथ पैर मार रहा था। दोनों ने कामरान को बाहर खड़ी गाड़ी में डाला। ताजदीन ने यह मंजर देखा तो भागा हुआ गाड़ी की तरफ आया, लेकिन इतनी देर में गाड़ी चल पड़ी थी। ताजदीन थोड़ा बहुत पढ़ना लिखना जानता था, लिहाजा उसने गाड़ी के पीछे लगा हुआ नंबर प्लेट पर नंबर जो लिखा हुआ था वो पढ़ लिया और जेब से एक कागज़ निकालकर उस पर लिख भी लिया। वो कुछ देर तक खड़ा सोचता रहा, फिर सेठ यूसुफ की कोठी के अंदर दाखिल हो गया। यहाँ कुछ लोग जख्मी हाथ में पड़े हुए थे। वो दूसरे कमरे में गया तो सेठ यूसुफ की बीवी एक रस्सी के साथ कुर्सियों से बंधी हुई थी। ताजदीन ने जल्दी से उनकी रस्सियां खोली। ताजदीन को देखकर बेगम यूसुफ को कुछ हौसला हुआ। तो ताजदीन, वो मेरे बच्चे को ले गए, बेगम यूसुफ बोली। कौन थे वो लोग बेगम साहिबा? ताजदीन ने हमदर्दाना लहजे में पूछा। मुझे नहीं मालूम, लेकिन कामरान को साथ ले जाते हुए वो ये कह गए कि 25 लाख रुपए दोगे तो तुम्हारा बच्चा मिल जाएगा, वरना हम उसकी जान ले लेंगे। ये कहकर बेगम यूसुफ रो पड़ी। ताजदीन ने बेगम यूसुफ को बताया कि उसने अगवा करने वालों की गाड़ी का नंबर नोट कर लिया है। बेगम यूसुफ ने उससे वो नंबर ले लिया कि शायद इस तरह मुजरमों का सुराग मिल सके। फिर उन्होंने अपने शौहर को
فون پر بیٹے کے اغوا کی ساری کہانی سنا دی۔ سیٹھ یوسف پریشانی کے عالم میں وہاں پہنچے اور بولے، بیگم تم فکر نہ کرو، خدا بہتر کرے گا، میں ابھی ڈی ایس پی نواز خان کو فون کرتا ہوں۔ ڈی ایس پی نواز خان سیٹھ یوسف کے دوست تھے۔ سیٹھ یوسف نے انہیں فون پر ساری تفصیلات بتا دیں۔ ڈی ایس پی نواز نے فوری طور پر شہر کی ناکہ بندی کر دی اور مطلوبہ گاڑی کی تلاش شروع ہو گئی۔ بعد میں سیٹھ یوسف ڈی ایس پی نواز خان کے پاس تھانے گئے اور انہیں ساتھ لے کر اپنے گھر آ گئے۔ گھر پہنچ کر انہوں نے دیکھا کہ ان کی بیگم رو رہی ہے اور ایک کونے میں بیٹھا تاج دین انہیں حوصلہ دے رہا ہے اور وہ کہہ رہا ہے، خدا نے چاہا تو کامران جلد مل جائے گا۔ تاج دین کو کامران اور اس کے کھلونے خریدنے والے دوسرے بچوں سے بہت محبت تھی، لہذا سیٹھ یوسف کے خاندان پر آنے والی ناگہانی آفت کی وجہ سے وہ اپنی روزی کی فکر بھول کر وہیں بیٹھ گیا تھا۔ سیٹھ یوسف بھی تاج دین سے واقف تھے، لیکن ڈی ایس پی نواز اسے مسلسل گھور رہا تھا۔ اس وقت وہ گھر کے ملازمین سے بھی کامران کے اغوا کے متعلق پوچھ گچھ کر رہا تھا۔ پھر وہ تاج دین کی طرف دیکھ کر بولا، مجھے تو یہ شخص بھی مشکوک لگتا ہے۔ نہیں بھائی، یہ تو غریب آدمی غبارے اور کھلونے بیچتا ہے۔ بیگم یوسف بولی، نہیں، میرا یہ تجربہ ہے کہ ایسے لوگ بھی مجرموں سے ملے ہوتے ہیں، ہو سکتا ہے اس نے آپ کو گاڑی کا نمبر بھی غلط بتایا ہو۔ یہ کہتے ہوئے نواز خان نے ایک بار پھر تاج دین کو گھورا۔ یہ ٹھیک ہے نواز صاحب کہ آپ پولیس والے ہیں اور ہر ایک کو شک کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، لیکن یہ بیچارہ غریب آدمی ہے۔ سیٹھ یوسف بولے، ایسا ممکن ہے سیٹھ صاحب؟ کیوں بھائی، کون ہو تم اور کیا چکر چلا رکھا ہے؟ ڈی ایس پی نواز نے تاج دین کی طرف دیکھا اور گھورتے ہوئے بولے، صاحب جی میں غریب آدمی ہوں، کھلونے بیچتا ہوں، بچوں سے محبت ہے مجھے۔ تمہارے جیسے ہی چند لوگ سکوں کے عوض اپنا روپ دکھا دیتے ہیں۔ جلدی بتاؤ، کامران کہا ہے تمہاری کھال کھینچ لوں گا۔ میں کچھ نہیں جانتا۔ تاج دین اس افطار سے گھبرا گیا۔ اب تو سیٹھ یوسف بھی اس پر شک کرنے لگے، لیکن بیگم یوسف مسلسل ان کی حمایت کر رہی تھی۔ بیچارہ غریب آدمی ہے، آپ کیا کر رہے ہیں؟ دراصل مجرم یہی ہے، بس ذرا اسے ڈرائنگ روم کی سیر کرانی۔ میرا خیال ہے سر اس سے ڈرائنگ روم نہیں چلتے۔ نواز خان کا ماتحت بول، ٹھیک ہے۔ نواز خان کا یہ حکم سن کر دونوں سپاہی تاج دین کو گھسیٹتے ہوئے کمرے میں لے گئے۔ بیگم یوسف بلہم تھیں، لیکن ڈی ایس پی یہی کہتا رہا کہ یہ مجرموں کا ساتھی ہے، کیونکہ تاج دین کے بتائے گئے نمبر پر گاڑی کی تلاش جاری تھی، لیکن ابھی تک مجرم گرفتار نہیں ہوئے تھے۔ مگر اتنی دیر میں تاج دین بیچارے پر تشدد ہو چکا تھا۔ تشدد ہوئے ابھی چند لمحے گزرے تھے کہ ٹیلی فون کی گھنٹی بج اٹھی۔ دوسری طرف سے وہ کہہ رہا تھا کہ ہم نے آپ کے بتائے ہوئے نمبر والی گاڑی پکڑ لی ہے۔ گاڑی پکڑ کر نہ صرف مجرم گرفتار ہو گئے، بلکہ کامران کو بھی ان کی قید سے رہا کروا لیا گیا ہے۔ فون سیٹھ یوسف نے اٹھایا تھا اور اب نواز ٹیلی فون پر گفتگو کر رہا تھا۔ اتنی دیر میں بیگم یوسف تاج دین کو دونوں سپاہیوں کے شکنجے سے چھڑا لائی تھی۔ اب سیٹھ یوسف نواز خان اور اس کے ماتحت سر جھکائے شرمندہ کھڑے تھے۔ تاج دین کی وجہ سے کامران کی زندگی بچ گئی تھی اور پورا خاندان ایک آزمائش سے بچ گیا تھا۔ تاج دین خاموش تھا، مگر اس کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ تھی۔ وہ کامران کو اپنے سامنے دیکھ کر اپنے ساتھ ہونے والی زیادتی بھول چکا تھا۔ اس نے آگے بڑھ کر کامران کو پیار کیا۔ سیٹھ یوسف کہنے لگا، بھائی ہم سب کو معاف کر دو، ہم شدید غلط فہمی کا شکار ہو گئے تھے۔ یہ کچھ پیسے رکھ لو، کوئی دکان لے لو، بہتر کام کر لو۔ یہ کہہ کر سیٹھ یوسف نے نوٹوں کی ایک گڈی نکال کر تاج دین کے ہاتھ پہ رکھ دی۔ تاج دین نے ایک نظر سیٹھ یوسف کی طرف دیکھا اور بولا، سیٹھ صاحب آپ کا بہت شکریہ، میں اپنے چھوٹے سے کام میں بہت خوش ہوں، اور اس محنت سے جو مجھے حاصل ہوتا ہے اس سے میں اپنے بچوں کا پیٹ پالتا ہوں۔ گلی گلی محلے محلے پھرنا میری عادت ہے، کیونکہ مجھے یہ سب بچے اپنے بچوں کی طرح عزیز ہیں، میں ان کو دیکھے بغیر نہیں رہ سکتا۔ یہ کہہ کر تاج دین نے روپے کامران کے ہاتھ میں رکھ دیے اور ایک مرتبہ پیار سے اس کا ماتھا چوما، اور ایک معمولی مزدور
बड़े बड़े रईस लोगों को उन की अपनी ही निगाहों में हकीर बनाकर वहाँ से चल दिया। ये थी आज की इकबाल कहानी। अगर आपको इकबाल कहानी पसंद आई है तो आइंदा भी ये सिलसिला जारी रहेगा। इसके साथ ही आज का प्रोग्राम अदब इत्तफाल अपने इख्तिताम को पहुंचा। खुदा हाफिज़।